बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी मौलमा मिस आयशा नवाज़। हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात चहारम। हमने सबक नंबर 22 का आगाज़ किया था, जिसका उन्वान है कर भला हो भला। आज के हमारे हासिलात तालुम है किसी वाक़या या कहानी को अपने लफ्ज़ों में बयान कर सकें, किसी मुख्तलिफ़ किस्म की तहरीरी और गैर तहरीरी हिदायत पर अमल कर सकें। आज के सबक के हवाले से इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मग़फ़रत को वाजिब करने वाले अमाल में से ये है कि तुम अपने मुसलमान भाई की ज़िंदगी में खुशी और सरूर दाखिल करो, उसकी भूख को ख़त्म करो और उसकी मुसीबत को दूर करो। बच्चों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मग़फ़रत को वाजिब करने वाले अमाल कौन से हैं कि अपने मुसलमान भाई की ज़िंदगी में खुशी और सरूर दाखिल करो और उसकी भूख को ख़त्म करो और उसकी मुसीबत में उसकी मदद करो, उसका साथ दो, उसकी मुश्किल को दूर करने में उसकी मदद करो। तो अपने दोस्तों की, अपने बहन भाइयों की, अपने इर्द गिर्द के लोगों की ज़िंदगी में खुशी शामिल करना, कोई भी ऐसा आपका छोटा अमल, कोई छोटी बात जो उनको खुशी दे, सुकून दे, ये इतना इसका अजर अज़ीम है कि उसके बदले में मग़फ़रत वाजिब हो जाती है। यानी अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा देंगे, हमारी सारी गलतियाँ माफ़ फरमा देंगे, सारी कोताहियाँ माफ़ फरमा देंगे और हमें जन्नत का दाखिला अता फरमाएंगे। तो बच्चों, आपने कल सबक के पहले निस्फ़ की पढ़ाई की थी। आपको याद होगा कि आप एक ऐसी कहानी पढ़ रहे हैं जिसमें एक चूहा है जिसे अपने दोस्तों की मदद दरकार है, लेकिन आपने कल के सबक में पढ़ा कि वो अपने दोस्त कबूतर के पास भी गया और बकरे के पास भी किया, लेकिन उन दोनों ने उसकी मदद नहीं की। तो उन दोनों ने, आप बताएं, उन दोनों ने क्या सही किया या गलत किया? जी हाँ, बिल्कुल उन दोनों ने गलत किया, क्योंकि हमने अभी सीखा कि अपने दोस्तों की मदद करना किस कदर अजर अज़ीम का अमल है। आज आप सबक के दूसरे निस्फ़ की पढ़ाई करेंगे। सबक से पहले कबल अज़ पढ़ाई में आपके पास सवाल है, क्या आपके ख़्याल में बच्चों को ये लोक कहानी सुनाने का क्या मकसद होता है? दूसरा सवाल है, क्या आपने अपनी दादी या नानी से कोई लोक कहानी सुन रखी है? सुनी है तो जमात में सुनाएं। आपके लिए दो सवालात हैं। पहला सवाल ये है कि आपको क्या लगता है कि बच्चों को ये जो लोक कहानियाँ सुनाई जाती हैं, इनका क्या मकसद है? और दूसरा सवाल ये है कि अगर आपने कोई लोक कहानी सुन रखी है तो वो जमात में सुनाएं। आप वीडियो को रोकें और इन दोनों सवालात के जवाबात दें। जी बच्चों, आपने सवालात के जवाबात दिए। आप जानते हैं कि लोक कहानियाँ क्यों सुनाई जाती हैं? हम इन कहानियों से अपने लिए कोई ना कोई सबक हासिल करते हैं, ज़िंदगी गुजारने के लिए कोई अच्छा अमल, कोई अच्छी बात सीखते हैं। आज आप सबक के बाकी निस्फ़ की बुलंद ख़्वानी करेंगे। तो आपने कल आधी कहानी पढ़ी थी, आपको वहाँ तक आपके ज़हन में होगी। आज हम आगे से शुरू करेंगे। आपने कल कहाँ पर रोका था कि जब किसान की बीवी समझती है कि चूहेदानी में चूहा फंस गया है और वो उसको पकड़ने की कोशिश करती है, तो चूहेदानी में चूंकि चूहे की जगह पर सांप फंस गया था तो वो उसको काट लेता है और उसकी तबीयत खराब हो जाती है। उसकी तबीयत बिगड़ने पर किसान ने हकीम को बुलवाया। हकीम ने उसे कबूतर का सूप पिलाने का मशवरा दिया। कबूतर अभी बर्तन में उबल ही रहा था कि ये खबर सुनकर किसान के कई रिश्तेदार मिलने आ पहुंचे। सब रिश्तेदारों के खाने का इंतज़ाम करने के लिए अगले दिन मुर्ग को ज़िबा किया गया। कुछ दिन बाद किसान की बीवी सेहतयाब होने लगी कि अचानक किसान मर गया। उसके जनाजे के बाद सब लोगों को खाना खिलाने के लिए बकरा ज़िबा किया गया। चूहा जो चूहेदानी देखने के बाद वहाँ से भाग गया था, बहुत दूर निकल चुका था। तो बच्चों, आपने देखा कि उसके दोस्त जिन्होंने उसकी बिल्कुल मदद नहीं की थी, उनका क्या अंजाम हुआ कि जब हकीम उसकी बीवी की तबीयत, किसान की बीवी की तबीयत बिगड़ने लगी
تو حکیم نے کہا کہ اسے کبوتر کا سوپ پلائیں۔ تو اس کے لیے سوپ بنانے کے لیے سب سے پہلے کبوتر کو ذبح کیا گیا۔ اس کے بعد جب ان کے رشتہ دار ملنے کے لیے آئے تو مرغ کی باری آ گئی۔ مرغ کو ذبح کیا گیا کیونکہ انہوں نے اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کون سا اس چوہے دانی میں پھنسنا ہے جو ہم تمہاری مدد کریں۔ تو دیکھیں مصیبت ان پر کس طرح سے آئی کہ وہ خود اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اور اس کے بعد جب کسان کے مرنے پر لوگ آئے تو بکرے کو ذبح کر دیا گیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی کی مصیبت کو صرف اسی کی مصیبت سمجھ کر مدد نہ کرنا کبھی کبھار خود اپنے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملا کہ کسی کو حقیر سمجھ کر اس کی بات کو غیر اہم سمجھنا مناسب عمل نہیں ہے۔ بطور مسلمان یہ ہمارا فرض ہے کہ ہر مسلمان کی پریشانی اور تکلیف کو اپنی پریشانی اور تکلیف سمجھ کر ان کے کام آنے کی پوری کوشش کریں۔ اس بات کو اپنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے: مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں۔ اگر جسم کے کسی ایک عضو کو تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم اس میں شریک ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو آپس میں محبت و بھائی چارے سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو بچوں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ہے کہ مسلمان امت، تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کے جسم کا کوئی ایک حصہ کسی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے تو سارے کا سارا جسم بے چین ہو جاتا ہے، آپ کا آرام و سکون ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر ہمارا کوئی ایک مسلمان بھائی یا بہن کسی مشکل میں ہو تو تمام امت کو اس مشکل کو محسوس کرنا چاہیے اور اس کی مدد کرنی چاہیے، اس میں سے اس کو نکلنے میں مدد دینی چاہیے۔ تو بچوں، آپ نے یہ کہانی پڑھی جو کہ بہت دلچسپ تھی اور آپ نے اس سے ایک بہت ہی اچھا سبق سیکھا جو آپ کی زندگی میں ہمیشہ آپ کے کام آئے گا۔ آپ نے سبق پڑھا، اس کے بعد آپ کے پاس انفرادی سرگرمی ہے، کوئی اور لوگ کہانی اپنے ہم جماعتوں کو سنائیں۔ کہانی پڑھنے کے بعد باری باری اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ تو بچوں، یہاں پر آپ کے پاس دو سرگرمیاں ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ نے سبق میں جو کہانی پڑھی ہے آپ اس کو اپنے الفاظ میں جماعت میں بیان کریں گے، اور دوسری سرگرمی آپ کے پاس یہ ہے کہ کوئی اور لوگ کہانی اگر آپ نے سن رکھی ہے تو آپ وہ جماعت میں سنائیں۔ آپ ویڈیو کو روکیں اور یہ سرگرمیاں کریں۔ جی بچوں، آپ نے انفرادی سرگرمی انجام دے لی۔ اس کے بعد آپ کے پاس گروہی سرگرمی ہوتی ہے۔ معلمین کی مدد سے اس سبق پر ڈرامہ بنائیں اور جماعت یا بزم ادب میں پیش کریں۔ یہ بہت دلچسپ سرگرمی ہے جس سے آپ سب لوگ بہت لطف اندوز ہوں گے۔ تو آپ نے اپنے معلمین کی مدد سے اس سرگرمی کو، اس کہانی کا ایک ڈرامہ بنانا ہے، یعنی مختلف بچے ایک ایک کردار بن جائیں گے۔ ایک بچہ چوہے کا کردار ادا کرے گا، ایک بچہ کبوتر بنے گا، ایک بچہ بکرا بنے گا، ایک بچہ مرغا بنے گا، اسی طرح ایک بچہ کسان بنے گا اور ایک طالب علم کسان کی بیوی بنے گا۔ اور آپ یہ ان سب کرداروں سے، آپ نے کہانی میں جو پڑھا، ہر کردار جو اس کا عمل ہے وہ پیش کرے گا۔ آپ معلمین کی مدد سے اس ڈرامے کو کریں گے اور اس کو بزم ادب میں یا جماعت میں پیش کریں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس مشق میں سوالات دیے گئے ہیں جو کہ آپ کے آج کے سبق سے متعلق ہیں۔ سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 2 کے جز جو آپ نے آج سبق پڑھا اس سے متعلق ہیں، آپ ان کو حل کریں گے۔ سوال نمبر 3 میں آپ کے پاس لکھنے کے سوالات ہیں، آپ ان کے جوابات تحریر کریں گے۔ آپ کے لیے ورک شیٹ بنائی گئی ہے جس میں 2 سوالات ہیں۔ یہ ورک شیٹ آپ اپنے گھر سے مکمل کر کے لائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو گھر کا ایک اور کام دیا گیا ہے۔ سبق کے تمام کرداروں کی تصاویر بنا کر یا پرانے رسالوں، اخباروں سے کاٹ کر اپنی کاپی میں لگائیں اور اپنے استاد کو دکھائیں۔ بچوں، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے سبق میں کون کون سے کردار تھے۔ ان کرداروں کی تصاویر اگر آپ خود بنا سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، آپ خود بنائیں
اور اگر آپ خود نہیں بنا سکتے تو کوئی بات نہیں، آپ ان کو پرانے رسالوں یا اخباروں سے کاٹ کر اپنی کاپی پر لگا سکتے ہیں اور اپنی اساتذہ کو دکھائیں گے۔ تو بچوں یہ ہمارا آج کا سبق تھا۔ آپ نے دیکھا چوہا جو کہ اکیلا اپنی جان بچا کر بھاگ گیا تھا، وہ اب خوشی سے باجا بجا رہا ہے، اور اس کے وہ دوست جو اس کی مصیبت میں اس کے کام نہیں آئے تھے وہ اپنے انجام کو پہنچے۔ تو کل ہم اس سبق کا اگلا حصہ کریں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں، اور اس بات پر نظر رکھیں کہ آپ کے ارد گرد اگر کوئی پریشان ہو، کوئی کسی مصیبت میں پریشانی میں مبتلا ہو تو آپ نے اس کی مدد کرنی ہے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔